अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। मौजूदा हुकूमत इस वक्त मईशत के हवाले से तो यकीनन सेलिब्रेट कर रही है क्योंकि उन्होंने एक रिलीफ पैकेज अनाउंस किया है, लेकिन जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो दहशतगर्दी का नासूर है, जिसे निमटने के लिए आपने देखा कि जिस वक्त बलूचिस्तान में सानेहा जाफर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ, उसके बाद कौमी सलामती मीटिंग का जिस तरह इजलास हुआ, तमाम बैठक हुई, उसके बाद सख्त और अहम फैसले लिए गए। इस दहशतगर्दी से निमटने के लिए तय किया गया कि एक हार्ड स्टेट के तौर पर पाकिस्तान को एक्ट करना होगा, गवर्नेंस के जो गैप्स हैं उनको पुर करना होगा, क्योंकि अकेली हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस या अफवाज पाकिस्तान जाहिर है कि इस दहशतगर्दी से नहीं निमट सकते। अब पाकिस्तान के दो सूबे ऐसे हैं कि जिसमें दहशतगर्दी के वाक़यात बड़ी तेज़ी से बढ़े हैं, एक बलूचिस्तान है और दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा है। गो कि जो दहशतगर्दी की जो नौयत है दोनों सूबों में, वो तमाम तज्ज़िया निगार कहते हैं कि मुख्तलिफ किस्म की है। बहुत सारे तज्ज़िया निगारों के मुताबिक सियासी मसाइल बलूचिस्तान में ज़्यादा हैं और खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा मसाइल आपको दहशतगर्दी के नज़र आते हैं। अलबत्ता हमने ये देखा कि सानेहा जाफर एक्सप्रेस के वाक़े में ये बताया गया कि तमाम तर दहशतगर्दों की हैंडलिंग अफ़गानिस्तान से हो रही थी। दूसरी जानिब आपने खैबर पख्तूनख्वा के मामलात भी देख लिए कि जहाँ पर जो गैर कानूनी तौर पर अफ़गान महाजरीन हैं उनकी वापसी का मरहला भी शुरू हो चुका है। बहरहाल हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत सारे इक़दामात लेने का कहा है, जिसमें एक तो काइनेटिक ऑपरेशन है, दूसरी जानिब जो है इंफॉर्मेटिव वॉरफेयर, यानी कि आप दहशतगर्दी से निमटने के लिए जो प्रोपेगेंडा है, जो फेक न्यूज़ है, उसका मुकाबला आपने करना है। इस वक्त बलूचिस्तान के मसाइल अगर देखा जाए तो वहाँ पर मामलात कुछ दूसरे तरीके से भी चल रहे हैं। यानी एक तरफ दहशतगर्दी एक मसला है, तो दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि इस सानेहा जाफर एक्सप्रेस के बाद जो एहतजाज हुए और एहतजाज के बाद अब BNP की जानिब से जो धरना दिया गया मस्तूंग में, और उसके बाद इक्वटा की कॉल भी दी गई लॉन्ग मार्च की, जिस पर जो सूबाई हुकूमत है उसकी जानिब से कई बयानात भी सामने आए हैं। अब ये जो तमाम मामलात हैं बलूचिस्तान के, इनको हल करने के लिए बात करते हैं कि क्या ये वक्त नहीं है कि इस वक्त तमाम जमातों को पेज पर होना चाहिए और बलूचिस्तान की हुकूमत के साथ मिल करके दहशतगर्दी और जो अमन अमान के मसाइल हैं या दीगर मसाइल हैं बलूचिस्तान के, उनको हल करना चाहिए। हमारे साथ इन फोकस हैं साबिक चीफ मिनिस्टर नेशनल पार्टी के सदर डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच। बेहद शुक्रिया फॉर बीइंग विद अस डॉक्टर साहब। इस वक्त जो मामलात हमें नज़र आ रहे हैं, आज से मैं पहले आगाज़ करना चाहूँगी। वैसे तो ईद उल फितर पर आपकी मुलाकात सरफराज बुगटी साहब से भी हुई है, चले वहाँ से आगाज़ कर लेते हैं फिर। तो आपसे मुलाकात भी हुई और जाहिर है कि वो एक रिवायत भी है, लेकिन जो मामलात है बलूचिस्तान के, और उसमें पहले भी आपने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है, इसको हल करने के लिए क्या आपको किसी किस्म की कोई पेशकश की गई या आपसे जाहिर है इनपुट लिया गया हो? शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के हालात को समझने में इस्लामाबाद कासिर है, क्योंकि अगर सही मानों में बलूचिस्तान के हालात को समझते तो ये 75-76 सालों में चीज़ें बहुत स्मूथ हो सकती थी, लेकिन बदकिस्मती से ये चीज़ों को समझने से कासिर है और आज हालात इस नेज पे पहुंच गए हैं कि बलूचिस्तान के रोड्स बंद हैं, बलूचिस्तान में अनसिक्योरिटी है, गरीब लोग मारे जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि आज भी हालात का तकाजा है कि हमारे हुक्मरान चीज़ों को सियासी अंदाज पे देखें, सिर्फ अस्करी अंदाज पे ना देखें, क्योंकि 22 साल से ये जंग हुआ है। ये जंग सिर्फ गोली से हल नहीं होगा। अगर गोली से होता तो 22 साल तो हो गए हैं, इसमें कई लोग मारे गए हैं, चाहे सिक्योरिटी फोर्सेस के हों, चाहे दूसरी जानिब या आम गरीब लोग जो मासूम थे। ठीक। तो मैं समझता हूँ कि हालात रोज़ ब रोज़ हमारे पीछे हो रहे हैं। सरफराज साहब आए थे ईद मिलने के लिए, हमारे यहाँ रवायत भी है और हम एक दूसरे की इज्जत भी करते हैं। मैंने उसको सजेस्ट किया कि चीज़ों को आप जैसे इस वक्त बलूचिस्तान में जमहूरी अंदाज पे जो हमारे ख़ास तौर पर ख़वातीन जो एक्टिव हैं, डॉक्टर मारंग की शक्ल में
یا سمی کی شکل میں یا ڈاکٹر سبیہ اور بیبو کی شکل میں، ان کو جب آپ گرفتار کرتے ہیں تو چیزیں مزید خراب ہو جائیں گی. اوکے آپ لوگ مہربانی کریں ان کو چھوڑ دیں. اب وہ اس وقت ان کا نقطۂ نظر مختلف ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اب ہماری نقطۂ نظر یہ ہے کہ جب آپ حالات کو خراب کرنا چاہتے ہیں تو اس قسم کے عمل کریں، اس سے مزید پرووکیشنز ہوگی. ٹھیک. اب جو بی این پی نے لانگ مارچ کا کال دیا ہے، ہم 3-4 دن سے لگے ہوئے ہیں. ہم نے گورنمنٹ کو کہا ہے کہ آپ بی این پی کے سردار اختر جان کو آنے دیں، وہ پرامن طریقے سے ٹھیک ہے. لیکن ایک چیز بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ بلوچستان حکومت کے جو ترجمان ہے شاہد رند صاحب، انہوں نے تو یہ پیشکش بھی کی تھی کہ مذاکرات کیونکہ کامیاب نہیں ہو سکے، اس مذاکرات کی سربراہی آپ کو یعنی دی جا سکتی ہے. تو کیا ایسی کوئی پیشکش آپ کو کی گئی ہے باضابطہ طور پر اور آپ کرنے کو تیار ہیں؟ دیکھیں اس وقت تو ہم تو لگے ہوئے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے حل نکلے، لیکن ابھی تک وہ حل نہیں نکلا ہے. ہمارے نیشنل پارٹی کے ہمارے سینئر لوگ گئے ہیں، بات چیت کی ہے، لیکن ابھی تک حل نہیں نکلا ہے. دیکھیں مسئلہ صرف ایک ایشو کا نہیں ہے، مسئلہ اوورآل بلوچستان کا ہے. دیکھیں بلوچستان میں اس وقت ایک مائنڈ سیٹ ہے، اس مائنڈ سیٹ ایک میں ہے آزادی کی بات کر رہے ہیں. اب آپ کو ایسے اصلاحات کرنا چاہیے کہ آپ عوام کو جوڑیں، بجائے عوام کو جوڑنے سے ہماری ریاستی ادارے عوام کو ریاست سے دور کر رہے ہیں. یہاں نہ فری فیئر الیکشن ہوتے ہیں، نہ یہاں کے حاکمیت دیا گیا ہے، نہ یہاں کے سائل اور وسائل ان کے ہاتھ میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس عمل سے دوریاں بڑھے گی. اچھا. چونکہ ہم پرو فیڈریشن پارٹی ہیں، ہم ڈیموکریٹس ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو آپ جو ہمارا اسلام آباد کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنا چاہیے. بلوچستان کے بارے میں جو اس کے آئینی قانونی رائٹس ہیں ان کو ملنے چاہیے، جو ابھی تک نہیں ملے. اور روزانہ اس قسم کے جو ہے نا واقعات پیش آ رہے ہیں. اچھا. لیکن یہ جو مائنڈ سیٹ آپ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آزادی کی سوچ ہے، یہ تو بڑی خطرناک بات ہے، کیونکہ بلوچستان پاکستان کا حصہ ہے. اور ان لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے اور اس چیز کو نلیفائی کرنے کے لیے آپ کے نزدیک پھر کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں میرے نزدیک تو ہم نے ایک کوشش کی تھی 2014-15 میں، ایک حد تک ہم اس میں کامیاب ہوئے تھے، جس میں مجھے سپورٹ تھا عسکری اور سیاسی قیادت کی. لیکن بعد میں جو ہے نا یہ مسئلے آگے نہیں گئے عسکری قیادت کی جانب سے. پھر میرا تو خیر میں نکل گیا. تو میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ اس وقت حالات دونوں جو ہے نا، چاہے ریاستی ادارے ہوں چاہے ملٹنٹ ہو، بات چیت کے موڈ میں نہیں ہے. لیکن ایسے اقدامات کیے جا سکتے ہیں کہ جو عام نوجوان ہے، جو عام شہری ہے، وہ ریاست کے ساتھ جڑ جائے. فرض کریں یہاں پہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کو آپ آنے دیں، یہاں ڈیولپمنٹ کریں، یہاں کرپشن کو کم کریں، یہاں پہ میرٹ پہ جو ہے نا پوسٹنگ ٹرانسفر ہوں، یہاں پہ جو ہے نا نوجوانوں کو میرٹ پہ آپ جاب دے دیں. اسی طرح سے آہستہ آہستہ چیزیں جڑ جائیں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان اقدامات کریں گے تو اس میں بہتری آئے گی. ادروائز جو ہے روز بروز جو ہے نا مار کٹائی سے تو نفرتیں بڑھیں گی. میری ذاتی تجربہ یہی ہے، جو 2013 میں جب آیا تو حالات اس سے زیادہ بدتر تھے، لیکن ہم نے حکمت سے، کمٹمنٹ سے، ریاستی اداروں کے تعاون سے، سیاسی قیادت کی تعاون سے ہم نے آہستہ آہستہ 2.5 سال میں چیزوں کو بہتر کیا. اچھا. لیکن میرے یہاں چند سوالات ہیں، میں اس لیے قطع کلامی نہیں کر رہی تھی کیونکہ میں چاہتی تھی کہ آپ کا پورا موقف سامنے آ جائے. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا اس وقت آپ نے بات چیت کی، اس وقت جب بات چیت کافی آگے بڑھ گئی لیکن اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے پھر آپ کو سپورٹ نہیں کیا. لیکن آج کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو سپورٹ کر رہی ہے، کیونکہ سرفراز بگٹی صاحب کا یہ بیان ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ناراض بلوچوں کو انہوں نے پھر دعوت دی اور انہوں نے کہا کہ آپ قومی دھارے میں آ جائیں، ہتھیار پھینک دیں.
اور تاکہ بات چیت ہو سکے، اور انہوں نے کہا کہ یہی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے. تو میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب اگر آپ کو یہ دوبارہ کہا جائے تو کیا آپ کر پائیں گے اور کرنے کی پوزیشن میں ہیں؟ دیکھیں، میں جہاں تک میری بات ہے، میں تو اس وقت کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں کہ دونوں فریق باتوں کی حد تک شاید ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ مذاکرات کے حق میں نہیں ہے. پھر یہ کہ میری ابھی تو ایک حیثیت نہیں ہے، میں تو زیادہ نیشنل پارٹی کا ایک کارکن ہوں. میری ضرور خواہش ہے کہ گورنمنٹ ایسے اقدامات کرے جس سے حالات نارملائز ہوں، اور ہم نے کئی بار دونوں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ رہا ہے چاہے بلوچ ملٹنٹ رہا ہے، ہم نے ان کو کہا ہے کہ اس مار داڑ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا فیصلہ الٹیمیٹلی ٹیبل پہ مذاکرات سے ہونا ہے، بجائے کہ لوگوں کے جو ہے نا لوگ زیادہ نقصان اٹھائیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ مذاکرات کو انیشیٹ کریں. اوکے، اب جو بات ہے، دیکھیں آپ نے کہا کہ یہ صرف اور صرف آپریشن کے آپ سکوپ سے نہ دیکھیں اس کو، سیکیورٹی سکوپ سے نہ دیکھیں بلوچستان کے مسائل کو، بلکہ سیاسی مسائل بھی ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس میں لوگوں سے جڑے عوام کے مسائل زیادہ نظر آتے ہیں. بٹ ڈاکٹر صاحب، جتنی بھی حکومتیں آئی ہوں، جام کمال صاحب آپ چیف منسٹر رہے، جام کمال صاحب چیف منسٹر رہے ہوں، ابھی سرفراز بگٹی صاحب ہیں، اس سے پہلے بھی جتنے بھی لوگ، انوار کاکڑ صاحب پرائم منسٹر بن گئے، صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ بن گئے، ریپرزنٹیشن وفاق میں بھی رہی، صوبے کی سطح میں بھی رہی، لیکن ہم ہمیشہ یہ سنتے آئے کہ بلوچستان کے عوام کے مسائل حل نہیں ہو رہے. تو پھر آپ اس کو قصوروار وفاق کو کیوں ٹھہراتے ہیں؟ کہ آپ نہیں سمجھتے صوبائی حکومتوں نے اپنا کردار ادا نہیں کیا؟ انہیں کس نے روکا تھا؟ اور آج بھی صوبائی حکومت کو کون روک رہا ہے کہ وہ فنڈز کو صحیح جگہ پر خرچ کرے، وہ صحیح جگہ پر لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرے؟ دیکھیں، آپ لوگ بڑے ذمہ دار لوگ ہو، ہم سے زیادہ پڑھے لکھے ہو. کیا 2024 کے الیکشن فری فیئر ہوئے تھے یا ان کی آکشن ہوئی تھی؟ دیکھیں، جب لوگ حلقے خریدتے ہیں تو پھر وہ حلقے میں کام کیوں کریں؟ بلوچستان میں فری فیئر الیکشن کبھی نہیں ہوئے، اگر ہوئے ہیں تو بہت کم. اس دفعہ تو بالکل، مطلب آپ عام آدمی سے پوچھیں کہ یہاں کے الیکشن کیا تھے. دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ باہر سے کوئی اپنا وزیر اعلیٰ نہیں آیا ہے، لیکن ان میں سے کتنے عوامی نمائندے، کتنے جو ہے نا ریاستی اداروں کے نمائندے تھے. تو بات صرف یہاں بلوچ ہونا، پختون ہونا یا پنجابی ہونا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ کو عوام کی کتنی حمایت حاصل ہے. کیا آپ کو عوام نے ووٹ دے کے آپ کو لایا ہے، یا آپ فارم 47 کے نمائندے ہیں؟ اب تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان میں اس وقت جو الیکشن ہوئے ہیں، اگر ایک دو الیکشن اس طرح کے ہو گئے تو بلوچستان کے عوام تو ووٹ دینے کے لیے بالکل نہیں آئے گا. اس وقت بھی اتنی لوگ دور گئے ہیں کہ ہمارے کارکن کہتے ہیں کہ یار یہ جمہوریت کو چھوڑو، آپ لوگ کیوں اپنے آپ کو خوار کر رہے ہو؟ یہاں جمہوریت نہیں آئے گی، یہاں فری فیئر الیکشنز نہیں ہوں گے. یہی ہوگا، کبھی ہمیں 2 سیٹیں، کبھی جو ہے نا اختر جان کو 4 سیٹیں، کبھی محمود خان اچکزئی کو 2 سیٹیں، کبھی جے یو آئی کو 10 سیٹیں ملیں گی، لیکن ان بلک جو ہے نا وہ سودے ہوں گے. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ عوام کی ریپرزنٹیشن، آپ کہتے ہیں کہ ان کی امنگوں کے مطابق جب تک نہیں ہوگی، جب تک یہ معاملات صحیح نہیں ہو سکتے. بالکل، میں ہر کورٹ میں جانے کے لیے تیار ہوں اس مسئلے کو آرگو کرنے کے لیے کہ ہمیں ووٹ کاک دینا چاہیے، ہماری حق حاکمیت کو مانا چاہیے، ہماری سائل اور وسائل کے رائٹس ہمیں ملنے چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ان اقدامات سے پاکستان کی فیڈریشن مضبوط ہوگی اور پاکستان کو 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق چلنا چاہیے. جو اداروں کو جو اختیارات آئین میں ہے ان کے مطابق چلنا چاہیے. اس سے ملک میں استحکام آئے گی، آپس میں بھائی چارہ ہوگا اور ہماری اکانومی بھی ٹھیک ہوگی. ادروائز آپ آئین کو نہیں مانتے ہو، آئین کے بغیر کیا چلتا ہے
मुल्क बगैर आइन के तो नहीं चलते हैं। ठीक ठीक। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइए कि नवाज शरीफ साहब का भी बड़े तस्करा था रमज़ान की महीने में कि ईद के बाद वो भी जल्द बलूचिस्तान का दौरा भी करेंगे और शायद वहाँ कुछ वक्त भी गुजारेंगे। आप समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब के बलूचिस्तान आने से कुछ मसाइल में कमी आ सकती है या वो हल कर सकते हैं? देखिए, हमने तो यहाँ पे मैंने मियाँ साहब से वज़ीर आज़म साहब को भी कहा, मैंने जरदारी साहब को कहा, मैंने नवाज शरीफ से भी अपील की, पाकिस्तान की तमाम लीडरशिप, मौलाना फजलुर रहमान से, जमात इस्लामी के तमाम लीडरशिप पे, पीटीआई के लीडरशिप से अपील की कि आओ बेटो बलूचिस्तान के मसले को संजीदगी से हल करने की जानिब जाओ। ये काफ़ी नहीं है कि जी यहाँ पे हमने बलूचिस्तानी हुकूमत कर रहे हैं और जो है ना हमें कोई यहाँ पे आके 2-3 दिन, अब ये जितने हमारे लोग आते हैं 4 घंटे के लिए आते हैं और जो पूरा पार्लियामेंट है उनको आधे घंटे में फारिग कर लेते हैं, कहते 2-2 मिनट आप लोग सब बोले। तो मैंने कहा 2-2 मिनट में हम क्या बोलेंगे? तो वो आए, बैठे, तमाम पार्टियों को बुलाएं, यहाँ के मोतबरीन को बुलाएं, यहाँ के इंटेलेक्चुअल को बुलाएं, और जो देखिए हमारे पास कहते हैं कि जिरगा होगा तो जिरगा को इख्तियार भी हो ना। इख्तियार कहीं और रखे हुए आप जिरगा करेंगे क्या फ़ायदा? फिर जिरगा तो बाइख्तियार हो, फिर ये यहाँ के लोगों से मिले और जो तजावीज़ लोग देंगे उनको इम्प्लीमेंट करें। मैं समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ भी रोड प्ले कर सकता है, आसिफ जरदारी भी कर सकते हैं, मौलाना फजलुर रहमान भी कर सकते हैं, बलूच कायदीन जो है ना वो भी रोड प्ले कर सकते हैं। बातचीत से तो कोई मतलब, हम जितना बातचीत से अवॉइड करेंगे हालात मजीद ख़राब होंगे। आखिर में सिर्फ ये पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से इस वक्त एहतजाज को बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत डील कर रही है, आप समझते हैं इससे मामलात और ख़राब हो सकते हैं? मैं समझता हूँ, मैं तो दुआ गो हूँ कि हालात ख़राब नहीं हो जाए, लेकिन मैं तो कहता हूँ कि इस वक्त बलोच सोसाइटी में जो डॉक्टर महरंग ने मोबिलाइजेशन की बहैसियत ख़वातीन लीडर के, या उसके टीम ने, बीबू ने, समी ने, या उनके दूसरे डॉक्टर सबिया ने, उनकी अपनी एक बहुत बड़ी सपोर्ट है। आप अगर उनको छोड़ देंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हालात को नॉर्मलाइज करने के लिए इस वक्त ज़रूरी है कि सरकार अपनी ईगो से निकले और ये जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है इनको छोड़ दे, शायद हालात ज़्यादा बेहतर हो जाए। लेकिन डॉक्टर साहब आप कह रहे हैं कि ये अपनी ईगो से निकले। जब मेरी लास्ट बात हुई थी बलूचिस्तान के तर्जुमान से, जो हुकूमत के तर्जुमान है, उनका ये कहना था कि देखें वो दहशत गर्दों की जो जिनको मारा गया था सानेहा जाफर एक्सप्रेस में, वो उनकी लाशों के ऊपर सियासत कर रहे थे। वो चाहते थे कि वो लाशें उनको, बॉडीज जो हैं वो उनको दी जाएं। तो कहने कि आप इस तरह से तो मामलात नहीं आगे चल सकते। देखिए, मैं समझता हूँ कि मैं तो नेशनल पार्टी का, मेरा नुक्ता नज़र मुख्तलिफ है, लेकिन उनका जो नुक्ता नज़र है वो लापता अफराद के हवाले से है। उनको लापता अफराद को अगर आप बाजियाब कर लें, किसी ताने में रखें, किसी जेल में रखें, शायद बलूचिस्तान की जो ये मसले हैं 80% 70% कम होंगे। तो ये तमाम चीज़ें जो उतार चढ़ाव आ जाती हैं वो लापता अफराद पे इस वक्त सबसे बड़ा इशू है जो इंसानी हकूक़ से जुड़ा जाता है। आप इस मसले को एड्रेस करें, बाकी मसले आस्ता आस्ता जो है ना सॉर्ट आउट हो जाएंगे। सही, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब, नेशनल पार्टी के सदर, हमारे साथ में हिस्सा लेने के लिए। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत से भी इस मसले पर बात करते हैं। वेलकम बैक। इस वक्त हमारे साथ हैं तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद साहब। बात होगी जो उमूमी तौर पर इस वक्त अमन अमान की सूरत हाल है और इस वक्त जो एक एहतजाज की सूरत में एक चैलेंज है बलूचिस्तान हुकूमत को, उससे किस तरह से वो नबर्द आज़मा है। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शाहिद रिंद साहब, पहले तो ये बताइएगा कि सरफराज बुगटी साहब का बाकायदा बयान है और सानिया जाफर एक्सप्रेस के बाद जो आपने खुद भी बयान किया था हमारे प्रोग्राम में कि एक प्रोविंशियल प्लान को भी फॉलो किया जा रहा है इस दहशतगर्दी से निमटने के लिए। उनका बयान आया कि नाराज़ बलोचों से बात करने के लिए मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भी तैयार है, प्रोवाइडेड कि वो कौमी धारे में वापस आएँ, अपने हथियार ले डाउन करें। क्या इस ज़िम्न में, फिर मैं ये जानना चाहती हूँ कि इस किस्म के बहुत बार ऐलानात होते हैं, ये पहली बार नहीं हुआ है, पिछली हुकूमतों में भी हमने देखा है,
کیا کوئی ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے کہ کس طرح سے جا کر بات کی جائے، کون اس میں شامل ہوگا؟ دیکھیں میرا خیال ہے طریقہ کار اس میں واضح ہے، جو بھی ریاست کو اور اس کے آئین کو تسلیم کرے گا، اس کے تسلیم کرنے کے بعد اس کے جو بھی مطالبات ہیں ان پر بیٹھ کے ریاست کوئی بھی میکانزم بنا کے بات کر سکتی ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہتھیار رکھے بغیر ان کو تسلیم کیے بغیر کوئی جو ہے کسی قسم کے مذاکرات کسی کے ساتھ ہوں گے تو یہ ممکن نہیں۔ اوکے، تو یعنی کہ پہلے آپ ہتھیار پھینکیں اور اس کے بعد پھر بیٹھ کر بات کی جا سکتی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کے ٹائم پر ان کا خود بھی کہنا تھا، ابھی آپ سے قبل وہ بھی ہمارے ساتھ تھے، کہ انہوں نے بھی کافی حد تک بات چیت کر لی تھی، لیکن اس وقت کی بات جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکی، اور اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے مطابق انہیں ایسا لگتا ہے کہ نہ تو وہ بات کرنے کے موڈ میں ہیں اور نہ ہی اس وقت ریاست بات کرنے کے موڈ میں ہے۔ دیکھیں نادیہ، دو باتیں ذرا بہت کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں سمجھانی ہوں گی یا سمجھنی ہوں گی۔ مذاکرات کی بات کن سے کی جا رہی ہے؟ آپ کو سب سے پہلے اس بات کا تعین کرنا ہوگا، خاص کر ہمارے جو دانشور طبقہ ہے ان کو، کہ ناراض بلوچ کون ہے، پہلے اس کا تعین کرنا ہوگا۔ ناراض بلوچ وہ ہے جو ود ان دا فریم ورک آف پاکستان آپ سے کانسٹیٹیوشنل رائٹس مانگ رہا ہے، وہ آپ سے بنیادی ضرورت کی چیزیں مانگ رہا ہے، وہ آپ سے نیشنل ہائی ویز مانگ رہا ہے، وہ آپ سے ملازمت مانگ رہا ہے میرٹ پر، وہ آپ سے میرٹ پر صحت اور ایجوکیشن کی سہولت، کیا وہ ہے یا وہ ہے جو یورپ میں موجود ہے یا وہ ہے جس نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ پاکستان کو توڑنے کا اعلان کر رہا ہے؟ تو یہ کر لیں کہ ناراض بلوچ کون ہے، اس کے بعد میرا خیال ہے ڈائلاگ میں بہت آسانی ہو۔ تو شاہد رین صاحب آپ بتائیے نا کہ ریاست کے نزدیک، حکومت کے نزدیک کون سے بلوچ جو ہیں، جو کیٹیگریز آپ نے بتائی ہیں جن کا شمار ناراض بلوچ میں ہوتا ہے، وہ جو یورپ میں ہیں، وہ جو اپنے رائٹس مانگ رہے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، یا وہ جنہوں نے ہتھیار اٹھا لیے ہیں؟ دیکھیں ہماری پوزیشن گورنمنٹ کی بہت کلیئر ہے اور چیف منسٹر اس کا اعلان صوبائی اسمبلی میں بھی کر چکے ہیں کہ جو بھی ریاست کو اور اس کی ریٹ کو اور آئین کو تسلیم کرے گا، اس کے ساتھ باقی چیزوں پہ باقی ماندہ جو بھی اس کے مطالبات ہیں اس پر بیٹھ کر بات ہو سکتی ہے۔ صحیح، تو مجھے یہ بتائیے گا شاہد رین صاحب، ابھی کیونکہ آپ کی حکومت کو اور انتظامیہ کو اس وقت سامنا ہے بی این پی کی شکل میں جو احتجاج ہے، جنہوں نے کال بھی دے رکھی ہے کوئٹہ کی طرف لانگ مارچ کی، اس حوالے سے نمٹنے کے لیے کیا اسٹریٹجی ہے؟ کیونکہ یہ خبریں آ رہی تھی کہ خندقیں کھودی جا رہی ہیں، کنٹینرز لگائے جا رہے ہیں۔ دیکھیں نادیہ، دو باتیں بہت واضح ہیں۔ سردار اختر مینگل ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، ایک ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں، اسی صوبے میں وہ چیف منسٹر رہ چکے ہیں، اسی صوبے میں وہ رکن اسمبلی رہ چکے ہیں، اسی صوبے میں وہ ایم این اے رہ چکے ہیں، اسی قومی اسمبلی کے وہ اس سے پہلے بھی ایک بار ممبر رہے ہیں، اب دوسری بار ممبر ہیں۔ سردار اختر مینگل نے پہلے دن جب احتجاج شروع کیا، جو وہ ان کے کوئٹہ آنے کے لیے روکنے کی جو وجوہات تھیں، وہ حکومت نے باقاعدہ ایک پریس کانفرنس میں ساری صورتحال سامنے رکھ دی ہے، لیکن ان کے ساتھ ایک پولیٹیکل پروسیس جاری رہا اور پولیٹیکل پروسیس اب بھی جس کے کہتے ہیں ختم نہیں ہوا۔ لیکن ایک بات واضح ہے کہ سردار اختر مینگل اگر جسے کہتے ہیں وہ ڈائلاگ کے درمیان یا جو انہوں نے اب کال دی ہے وہ اس پر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے، تو ہمیں یہ یاد رکھنا ہوگا کہ اس وقت بلوچستان میں قومی شاہراہوں پر دفاع 144 نافذ ہے، اور اگر جسے کہتے ہیں ہم پرامن احتجاج کا حق سب کا تسلیم کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کہاں احتجاج کرنا ہے اور کتنی دیر کا کرنا ہے، یہی آئین اور قانون جو شہری کو احتجاج کرنے کا حق دیتا ہے، وہی آئین اور قانون حکومت کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ اس کو اسمبل کہاں ہونا ہے، کتنی دیر کے لیے ہونا ہے، اس بات کا تعین کرے۔ اگر وہ ہمارے حق کو تسلیم کریں گے تو ہم ان کے حق کو بھی تسلیم کریں گے۔ تو جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک پولیٹیکل پروسیس آن گوئنگ ہے اس وقت بھی، اور اس کے بیچ دیکھیں میں اس پہ فردر اس لیے ڈیبیٹ اس وقت نہیں کروں گا نادیہ کہ اس پولیٹیکل پروسیس کو میں ڈیریل نہیں کرنا چاہتا، کوئی بھی ورڈ ایسا نہیں کرنا چاہتا جس کے نتیجے میں وہ پولیٹیکل پروسیس ڈیریل ہو۔ تو شاہد رین صاحب آپ نے یہ تو لیکن کہا تھا کہ اگر، کیونکہ آپ نے خود کہا کہ 2 راؤنڈز ہو چکے ہیں، اگر وہ چاہیں تو ڈاکٹر عبد المالک بلوچ صاحب کو بھی سربراہ بنایا جا سکتا ہے اس مذاکراتی کمیٹی کا، تو میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ کیا اس دیکھیں وہ حوالے سے ہوا مذاکراتی ہے؟ کمیٹی نہیں نادیہ، اس کی ایک کلیئرٹی کی ضرورت ہے، یہ جملہ بار بار سامنے آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے بلوچستان صوبائی اسمبلی کے فلور پر یہ اعلان کیا تھا مذاکرات کے حوالے سے کہ جس کسی کو بھی اگر مذاکرات کرنے کی بات آپ لوگ کرتے ہیں
میں اپنا اختیار اپوزیشن کو دینے کو بھی تیار ہوں, ڈاکٹر مالک کو بھی دینے کو تیار ہوں, جائیں وہ جن لوگوں سے مذاکرات کرنے ہیں کریں, لیکن مذاکرات کے لیے شرط وہی ہے, جو بھی لوگ آئین کو تسلیم کریں گے, ریاست کو, اس کی ریٹ کو تسلیم کریں گے, ان سے مذاکرات ہوں گے. یہ جو مذاکرات اس وقت سردار اختر مینگل کے ساتھ ہو رہے ہیں, اس میں گورنمنٹ کا ڈیلیگیشن ان سے بات چیت کر رہا ہے, لیکن اب اس میں پوائنٹ ٹو پوائنٹ اس وقت میں اس پہ ڈیبیٹ اس لیے نہیں کر رہا کہ سردار اختر مینگل سمجھتے ہیں کہ ڈیڈ لاک ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ چیزیں آگے بڑھ سکتی ہیں, اور اس کے لیے پولیٹیکل فلیکسیبلٹی دکھانی ہوگی, اور پولیٹیکل فلیکسیبلٹی لازمی سی بات ہے دونوں طرف سے دکھائی جاتی ہے. لیکن میں اس لیے زیادہ اس پہ رائے نہیں دینا چاہتا کہ جو بھی چیز ہو رہی ہے وہ اس وقت مذاکراتی کمیٹی اور سردار اختر مینگل کے درمیان. لیکن یہ تو طے ہوگا کہ آپ نے آنے دینا ہے یا نہیں آنے دینا کوئٹہ میں, کیا کیونکہ حالات بھی بلوچستان کی امن و امان کے ظاہر ہے دیکھیں, آنے دینے کے لیے پوزیشن ہم نے سردار اختر مینگل کے سامنے واضح کر دی ہے, اور اگر وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں تو ہمیں ان کے آنے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا, اسے مینج کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے تو پھر لازمی سی بات ہے گورنمنٹ نے بھی جو قانون موجود ہے وہ قانون اپنا راستہ لے گا. بہت بہت شکریہ شاہد رینج صاحب, ترجمان بلوچستان حکومت ہمارے ساتھ تھے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, جب بریک سے حاضر ہوں گے تو بات ہوگی خیبر پختونخوا کے حوالے سے, جو غیر قانونی افغان مہاجرین واپس بھیجنے کی جو تاریخ تھی, یعنی ان کے انخلاء کی تاریخ تھی, وہ تو گزر چکی ہے, لیکن اس کے حوالے سے چیف منسٹر خیبر پختونخوا نے جو بیان دیا اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. غیر قانونی طور پر مقیم افغان جو مہاجرین ہیں ان کی جو انخلاء کے لیے ایک ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ بھی اب کراس ہو گئی 31 مارچ کی, جس کے بعد یہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ انخلاء سست روی کا شکار ہے. بہرحال اس انخلاء کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر علی امین گنڈاپور کی جانب سے پریس کانفرنس میں یہ کہا گیا کہ زبردستی یعنی زور زبردستی سے وہ کسی کو بھی خیبر پختونخوا سے اس طرح سے نہیں بھیجیں گے, کیونکہ نہ ہی وہ ان کی روایت ہے اور نہ ہی وہ اس پالیسی سے اگری کرتے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے بھی کہا کہ بات چیت کے حوالے سے جب ان کی حکومت تھی, یعنی کہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی, تو وہ کہتے تھے کہ مستقل بات چیت افغانستان سے رہتی تھی, اور اس مرتبہ بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وفاق سے کہا ہوا ہے اور جواب کے منتظر ہیں. دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ آپ مستقل کا ایک ڈائیلاگ جاری رکھیں, لیکن ابھی اس پر ایک جواب نہیں آیا ہے. انہی امور پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور ہمارے ساتھ ہے سینئر تجزیہ نگار حسن خان صاحب. بہت شکریہ آپ کا بھی. گفتگو کا آغاز بریگیڈیئر صاحب میں آپ سے کرنا چاہوں گی, کیونکہ پاکستان نے بڑے عرصے افغان مہاجرین کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویو بین اے ویری گڈ ہوسٹ, لیکن یہ جو انخلاء کا معاملہ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ غیر ملکی تارکین وطن کا سلسلہ, یہ جو فیصلہ ہوا تھا یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں ہوا تھا, اور اب جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ غیر قانونی جو افغان مہاجرین ہیں ان کو واپس کرنا ہے, اور زور زبردستی سے بھی واپس کر دیا جائے گا کیونکہ وہ ڈیڈ لائن گزر چکی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی اثر پڑ سکتا ہے پاک افغانستان تعلقات پر؟ جی آئی تھنک تھوڑا سا ہسٹری میں جانا بڑا ضروری ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہوا کیا پچھلے 40 سال میں, اور پیچھے چلے جائیں تو خیر لمبی ہسٹری ہے, لیکن اگر کانفلکٹ دیکھیں تو پچھلے 40 سال میں 14 دفعہ رجیم چینج ہوئی ہے, جس سے 5 دفعہ وائلنٹ رجیم چینج. اب جسٹ اسٹارٹ فرام حفیظ الامین, ببرک کارمل, ترقی, اس کے بعد ڈاکٹر نجیب اللہ, طالبان 1, امریکہ, پھر طالبان 2. تو اس میں میرے خیال میں جو آپ اگر غور کریں تو اس میں ہر دفعہ ایک ایلیٹ کریٹ ہوئی. اس میں بھی ایک ایلیٹ ہے افغانستان میں طالبان کی, اس طرح اس میں جوڈیشری ہے, اس میں بزنس مین, اس میں پولیس تھی, آرمی تھی, اور باقی عوام تھی. اور ہر دفعہ جو ہے جب وائلنٹ رجیم چینج ہوتی ہے تو کسی نہ کسی پہ پریشر آتا ہے. تو یہ ایک شٹر زون ہے, یہ ٹوٹل آئی تھنک غلط پرسپشن ہے کہ شاید ایک سٹیبل علاقہ ہے. اٹ ہیز بین انسٹیبل فار لاسٹ 40 ایئرز, اور اس کا خمیازہ بھگت رہا ہے پاکستان اور ایران, اور اس میں نہ پاکستان نے انوائٹ کیا رشیا کو نہ امریکہ کو. یہ آئی تھنک بڑا ضروری ہے. ہر دفعہ پوچھا جاتا ہے واٹ از دا پالیسی, تو یہ ایک بیک گراؤنڈ ہے. دوسرا, ایران نے بھی ڈپورٹ کیا آئی تھنک مارچ میں اناؤنس کیا 2 ملین افغانس کو. کیوں کوئی نہیں کر رہا وہاں پہ؟ لیٹ سے ان کے جو ایسٹرن پروونس کے گورنر صاحبان ہو کے جی کہ ہم تو نہیں مانتے, تو ہمارے بڑے بھائی خواہ ان کے, بیکاز اس میں نیشنل انٹرسٹ دیکھا جائے. تو میرے خیال میں دس از آل پوائنٹ اسکورنگ. علی امین گنڈاپور صاحب میرے خیال پتہ نہیں کوکو لینڈ میں رہ رہے ہیں. یو شوڈ ریئلائز کہ پاکستان نے ایز اے ریکارڈ 50 لاکھ افغان مہاجرین کو ہوسٹ کیا. ہمارے بہن بھائی ہیں, مجبوری میں وہ آئے, لیکن یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ جو اس کو ایک پرماننٹ فیچر بنا لیں اور ہر دفعہ جو ہے ڈلی کر کے پھر آپ اس پہ لیٹ سے ووٹ بینک پالیٹکس کریں یا آپ لیٹ سے ایتھنک پالیٹکس کریں. اس میں بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے. دوسرا, طالبان خود کلیم کرتے ہیں افغانی بڑا اسٹرانگ ہے, کرنسی
स्टेबल हो चुकी है, अमन शांति है। पूछना ये है अफगान तालिबान से कि क्यों नहीं जाना चाहते? जब आप 2 करोड़ खवातीन को बंद कर दें घरों में और उसमें जो है इतना ऑपरेशन है, जब हेयर कटिंग के लिए बंदा बाहर नहीं निकल सकता, देयर इज अ टिपिकल ड्रेस कोड जो आपने करना है, स्पोर्ट्स में आप निकर नहीं पहन सकते। तो उनको सोचना चाहिए कि भाई अपने वतन क्यों नहीं जाना चाहते। तो मेरे ख्याल में ओनस जो उन पे है। दूसरा, पाकिस्तान शुड पुश फॉर दिस, इनफ इज इनफ। ऑलमोस्ट यूरोप की अगर आप देखें आबादी, तो उसमें कई ममालिक है 50 लाख आबादी में, सही। इतना बड़ा मुल्क टेक्निकली आप पाल रहे हैं। तो मेरे ख्याल में गणापुर साहब शुड आई थिंक टेक अ डीप ब्रेथ, और ये जो पॉलिसी आई थिंक वी शुड सपोर्ट इट, कि ग्रेजुअली इनको अपने घरों में वापस जाना चाहिए। ठीक है, आप ये कहते हैं पाकिस्तान फॉर पुश फॉर इट, एंड पाकिस्तान के लिए ये जरूरी भी है कि इस पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद किया जाए। हसन खान साहब, कहीं ये काउंटर प्रोडक्टिव साबित तो नहीं होगी? और जो वैसे ही ताल्लुकात अफगानिस्तान के साथ हमारे कुछ इतने अच्छे नहीं हैं, आप समझते हैं वो भी असरअंदाज हो सकते हैं इस डिसीजन से, या ये दुरुस्त डिसीजन है, इससे पाकिस्तान के अमन व अमान और जो बका है वो भी रिलेटेड है? नदिया, मेरे ख्याल में जहां तक अफगान रेफ्यूजीज का ताल्लुक है, तो जाहिर बात है ये तो फेडरल सब्जेक्ट है। मतलब ये कि मरकजी हुकूमत, अगर रेफ्यूजीज ने आना भी है तो मरकजी हुकूमत उसको ले आती है, उसको ले जाना है, तो ये मरकजी हुकूमत का डिसीजन है। अली अमीन खान का मेरे ख्याल में रेफ्यूजीज को निकालने पे एतराज से ज्यादा तरीकेकार पे उसका एक पॉइंट ऑफ व्यू है शुरू ही से। क्योंकि जिस तरह ये फैसला लिया गया, देखें हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि अच्छे से अच्छा फैसला जो होगा वो भी हम क्लोज डोर में वो ले लेते हैं। इस हवाले से मैं एक बात बता दूं कि जब ये फैसला लिया गया कि 31 मार्च के बाद जो है ना ये निकाले जाएंगे, अभी आप देखें कि ये तकरीबन सिर्फ एसीसी कार्ड होल्डर्स जो है ना उसकी तादाद 8,50,000 या 8,60,000 है, नंबर 1। नंबर 2, ये जो नॉन अनडॉक्यूमेंटेड है, मतलब है कि जिसको इलीगल कहते हैं ना, एक ये जो पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज में एक दफा एक प्रोग्राम था जिसमें ये अफगान कमिश्नरेट के जो उस वक्त के हेड थे, उसने कहा था कि वी डोंट हैव अ डेटा, ये हम स्पेकुलेट कर रहे हैं कि 3 लाख अनडॉक्यूमेंटेड है, 4 लाख अनडॉक्यूमेंटेड है। वो कह रहे हैं कि बहुत ज्यादा है, इट मीन्स कि ज्यादा है। लेट्स से अगर 8 लाख ये है, अगर आप 5-6 लाख को भी उनको मिला दे तो ये 12-13 लाख मतलब है कि आपने निकालने हैं। अभी ये फैसला जब आपने, आपको सिंपल एक मिसाल देता हूं, 31 मार्च को आपने निकालना था, 31 मार्च को कहते हैं जी हमने इनके लिए आरजी कैंप बनाने हैं। अभी हफ्ता 10 दिन तो इसलिए लगे कि ये आरजी कैंप कौन फाइनेंस करेगा, कौन उनका रिस्पॉन्सिबल होगा, कहां से उसमें एम्प्लॉय कौन होगा, और उनके लिए जो है ना अरेंजमेंट, अगर सिक्योरिटी है तो ये किसकी जिम्मेदारी होगी, आया सूबा करेगी या मरकज करेगी। इसी तरह अगर आपने 8 लाख लोगों को हांकना है, अरेस्ट करना है, इसमें ऐसे भी है कि तकरीबन मैरिजेस भी हुए हैं, इसके अलावा बड़े बड़े कारोबारी, तकरीबन अगर आप 50 साल से एक जगह पे रह रहे हैं या 40 साल से रह रहे हैं तो जाहिर बात है, तो ये ठीक है, इसमें कोई शक नहीं कि लीगली ये पाकिस्तान का डिसीजन है और डेफिनेटली इट हैज बीन टेकन इन द नेशनल इंटरेस्ट, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। लेकिन इसके लिए बेहतर होता मेरे ख्याल में कि तमाम स्टेक होल्डर्स, मतलब अफगान कमिश्नरेट इज रिस्पॉन्सिबल, पाकिस्तानी इदारा है, फॉर द लास्ट 40 ईयर्स 50 ईयर्स जो है ना वो रेफ्यूजीज को मैनेज करता है। अभी वो बैठते, फेडरल गवर्नमेंट बैठता, 2 सूबे जहां पे रेफ्यूजीज का इन्फ्लक्स ज्यादा है, मतलब प्रेजेंस ज्यादा है, खैबर पख्तूनख्वा है, बलोचिस्तान है। मेरे ख्याल में इसमें कोई मजायका नहीं था कि अगर आपने दिन में डिसीजन लेना था, अगर ये हफ्ते में लेते, सारे स्टेक होल्डर्स मिल जाते, इवन आप इंटरनेशनल बॉडीज को भी, तो इट वुड हैव बीन मच बेटर। कंसल्टेटिव प्रोसेस में हमें जाना चाहिए था। ये जो नी जर्क रिएक्शन होता है ना कि उधर जाफर एक्सप्रेस का वाकया हुआ, इधर बनू पे अटैक हुआ, और हमने सब ने एक आवाज होकर कहा कि ये अफगान रेफ्यूजीज से है। अफगान रेफ्यूजीज 50 साल से रह रहे हैं, कोई मेरे ख्याल में, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसमें मसाइल नहीं होंगे, मसाइल होंगे, शायद उनमें अफगान भी ऐसे होंगे, लेकिन अगर आपने एकदम 10 लाख 20 लाख या इतने लोगों को आपने निकालना है, तो उसके लिए अगर आप ठंडे दिल के साथ, ठंडे दिमाग के साथ बैठ के पार्लियामेंट में भी इन्वॉल्व करते, जुडिशरी भी इन्वॉल्व, मतलब एक कंसेंसस होता, उसका एक मोडस ऑपरेंडी होता तो ये बेहतर था। नहीं, लेकिन अच्छा होता। हाँ, लेकिन आपको लगता है ब्रिगेडियर साहब इसमें कंसेंसस की जरूरत है? कि देखिए, हसन कहते हैं कि नी जर्क रिएक्शन है, सानेहा जाफर एक्सप्रेस हो गया, बनू अटैक हो गया, लेकिन हमारे जो इदारे हैं उन्होंने बताया
کہ جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو رہا تھا تو افغانستان سے ان کے ہینڈلرز ان کو ڈائریکٹ کر رہے تھے پورا, اور کئی ایسے دہشت گردی کے واقعات ہوئے جس میں بتایا گیا کہ یہ اکراس دا بارڈر وہاں سے ہینڈل بھی ہو رہے ہیں اور وہاں سے دہشت گرد آئے بھی ہیں. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس لیے یہ انتہائی ضروری ہے پاکستان کی امن و امان کے لیے کہ افغان ریفیوجیز کو واپس بھیجا جائے؟ آئی تھنک جو اسٹریٹجک ڈیسیژن ہے تو پہلے آئی تھنک ہو چکا ہے, اور اس میں آئی تھنک جسٹ کریکٹڈ کہ 4.5 سے 4.5 لاکھ تو آپ نے ریپیٹریٹ کیا پچھلے 2 سال میں, ایسا نہیں ہے. دوسرا 31 ایک ڈیڈ لائن ہے کہ اس کے بعد پروسیس سٹارٹ ہوگا. آئی ایم شیور انہوں نے لاجسٹک بھی ورک آؤٹ کی ہوگی. 31 تک یہ تھا والنٹیرلی اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ چلے جائیں, اس کے بعد پھر ان کو کیا جائے گا. دوسرا آئی تھنک جو ایلیگل اسپیکٹرم کی بات ہے وہ بالکل ہے. دیکھیں ابھی بھی جب لیٹس سے ٹیررسٹ آتے ہیں یہاں پہ, یا مے بی دیر آر سلیپرز جو آلریڈی آپریٹ کر رہے ہیں, اس کے اندر بڑا ڈیفیکلٹ ہے جب ان اکاؤنٹڈ فار, جس طرح یہ کہہ رہے ہیں ابھی میرے دوست ہیں پشاور میں اور بنو اور ایون نشارہ میں جہاں بڑے کیمپس ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید اسٹل 50 لاکھ ہے تعداد. وہ کہتے ہیں مطلب آلموسٹ, اب اسلام آباد آپ چلے جائیں تو ہر اسٹریٹ میں آئی تھنک 3-4 گھر تو آپ کو ملیں گے اور اچھے پیسے والے لوگ ہیں. اس میں مجھے افسوس ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا رول تھا. دیکھیں اس میں جب امریکہ میں ڈرال ہوا تو 7.5 لاکھ افغان ابزارب کرنا تھا. دیز ور دیٹ ایلیٹ جو میں بات کر رہا ہوں, جو کریٹ ہوئی بیوروکریسی تھی, ججز تھے, اس میں فوجی افسرز تھے, جوان تھے, اس کے علاوہ بزنس مین تھے, پھر ان کے آپریٹرز انٹیلیجنس کے ساتھ کام کرتے تھے. یہ امریکہ نے پرومس کہ 4.5 لاکھ امریکہ نے ابزارب کرنا, 4.5 لاکھ میرا خیال ہے یورپین یونین نے کرنا تھا. اور ٹوٹل کیا ہوا, آئی تھنک 50,000 جو ان کے آئی تھنک بہت زیادہ کلوز تھے, اور شاید 30-40 ہزار باقی انلیگلی بھی لوگ گئے ہیں, ڈنکیز پہ بھی گئے. تو سارا لوڈ جو ہے پاکستان پہ, یہ 17.5 لاکھ انفلکس ہے انلیگلز کا, یہ ہوا ہے آفٹر امریکن وڈرال فرام پروگرام. تو یہ آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی بڑے آرام سے کہ ہم 6 مہینے میں ویزا پروسیس کریں گے, تو سارا لوڈ آپ پہ آ گیا. تو میرے خیال میں پاکستان کی طرف یہ بھی ہے کہ جی ان کیس دے ہیو ٹو گو دیئر, اب تو ٹرمپ صاحب نے ویسے پابندی لگا دی, تو میرے خیال میں وہ جن کے ایون ویزا لگے تو وہ نہیں جا رہے. تو وہاں پہ کوئی بات نہیں کرتا کہ جن کی وجہ سے یہ سارا کریٹ ہوا, بیکاز دونوں سپر پاورز کو ہم نے انوائٹ نہیں کیا. ٹائم وی جسٹ فرگیٹ اٹ. میں تو کہتا ہوں افغانستان میں پالیسی ہو ہی نہیں سکتی. آپ کو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ جو کابل میں بیٹھا اس کے ساتھ آپ نے ڈیل کرنا ہے. اگر پچھلے 40 سال میں 12 دفعہ وائلنٹ یا 14 دفعہ وائلنٹ رجیم چینج ہوئی ہے, 8 دفعہ پھڑکا دیتے ہیں جو بھی صدر ہوتا ہے, کون سا صدر ہے جو بچہ آپ دیکھ لیں. نہیں آنیسٹلی دس از ویری ویری انفارچونیٹ. آپ میرے سردار داؤد سے شروع کر دیں, اکاؤنٹ کریں, حفیظ الامین, ببر کارمل, ترقی, کون اسیسینیٹ نہیں ہوا, چاہے ود ان لیٹس سے سوویت بلاک والے تھے یا بعد میں. پھر طالبان 1 آتی ہے, پھر امریکہ آیا تو پھر طالبان 2. تو اس کا مطلب ہے کہ سارا جو لوڈ ہے ایران پاکستان پہ پھینک کے بڑے آرام سے ہو چل. دوسرا یہ کہ ایران کی آپ دیکھ لیں کہ ایران ابھی آئی تھنک جو لیٹسٹ یہ ہے کہ مارچ آنورڈ 20 لاکھ افغان کو ریپیٹریٹ کر رہے ہیں, بلکہ دے آر ناؤ پشنگ دیم. تو وہاں بھی تو آئی تھنک یہ چیزیں ہیں, لیکن پیپل آر جسٹ کوائٹ بیکاز یہ گورنمنٹ کا ڈیسیژن ہے. ہاں یہ ضرور ہے اس کو اور بہتر بنایا جا سکتا ہے, لیکن آئی تھنک انف وارننگ واز گیون. 2 سال سے پروسیس چل رہا ہے, یہ کوئی آج کا ڈیسیژن اینڈ دیر از نتھنگ ٹو ڈو وتھ جعفر ایکسپیکٹ. ہاں یہ ضرور ہے کہ انلیگل اسپیکٹرم اس میں پنپتا ہے اور ہم نے اپنے انٹرسٹ کو گارڈ کرنا ہے. انٹرسٹ کو گارڈ کرنا ہے اور انلیگل اسپیکٹرم آف کورس بالکل پنپتا ہے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں حسن خان صاحب, سینئر تجزیہ نگار ہیں, اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب. حسن مجھے یہ بتائیے کہ اب بات کرتے ہیں جو سی ایم خیبر پختونخوا کا یہ کہنا ہے کہ افغانستان کے ساتھ بات چیت جو ہے وہ انہوں نے اجازت مانگی تھی اور فیڈرل گورنمنٹ نے جواب نہیں دیا. وہ سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی کو اگر آپ نے جڑ سے ختم کرنا ہے تو بات چیت کا جو سلسلہ ہے وہ آپ کو کرنا پڑے گا. آپ اس سے اگری کرتے ہیں جو ان کا بیان ہے؟ دیکھیں نادیہ, میرے خیال میں اس میں تھوڑا سا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ اور فار دیٹ میٹر اینی ادر پروونشل گورنمنٹ کی اتنی کیپیسٹی ہوگی یا ان کا کہ وہ ایک دوسرے ملک کے ساتھ جو ہے نا کسی بھی موضوع پہ جو ہے وہ نیگوشیٹ کرے. یہ فیڈرل گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ کی اس کیپیسٹی کے ساتھ ساتھ ایک متعلقہ ادارے ہوتے ہیں. ان میں آپ دیکھ لیں کہ سیکیورٹی کے ادارے اگر نیگوشیشن میں, یا فورن آفس ہوتا ہے, یا دیگر ادارے ہوتے ہیں جو اس نیگوشیشن میں ٹرین ہوتے ہیں. اور پھر موضوع کیا ہے, مطلب یہ ہے کہ اگر ٹریڈ کا مسئلہ ہے افغانستان کے ساتھ تو وہ بھی پروونشل نہیں ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کا مسئلہ ہے. اگر مطلب یہ ہے کہ بارڈر پہ کوئی مسائل ہے تو اس کے ساتھ بھی صوبے کا کوئی کنسرن نہیں ہے, وہ بھی مرکز کا مسئلہ ہے.
रेफ्यूजीज का मसला है तो ये भी मरकज का है। लेट से मैं एक बात थ्रो करता हूँ, अगर अली अमीन खान या खैबर पख्तूनख्वा से आप डेलीगेशन भेजे भी तो आया अफगान गवर्नमेंट उसके साथ किस लेवल पे नेगोशिएट करेगी? क्या उनको ये पता है कि ये तो एक सूबे की, जहां अफगानिस्तान में आप उसको विलायत कहते हैं, एक विलायत या एक सूबे की एक डेलीगेशन आई है, तो उसको कैसे वो किस लेवल पे प्रोटोकॉल में जो है ना उसको देखेंगे? तो मेरे ख्याल में इस मौजू पे मैं नहीं समझता हूं कि ये जो अफगानिस्तान के साथ जो हमारे ताल्लुकात है इनको आप इतने ट्रिवियलाइज कर सकते हैं कि इसको या कोई कबायली जगह भेजे या कोई मजहबी रहनुमाओं का डेलीगेट, वो तो आप स्टॉपिंग कर सकते हैं, ट्रैक 2 ट्रैक 3 पे आप जा सकते हैं, लेकिन नेगोशिएशन करना, इन इश्यूज को रेस करना, खा वो दहशतगर्दी है, खा वो अमन है, खा वो ट्रेड है, जो भी है, ये मैं नहीं समझता हूं कि सूबा ये कर सकता है, उसकी या कैपेसिटी है, बल्कि लीगली सूबे के अपने वो है, ये तो मरकज का सब्जेक्ट है। तो अली अमीन खान, मुझे इसमें नहीं लगता है कि ही हैज एनी से इन इट। ओके, और बिल्कुल एक तो जो तरीकाकार भी है उसके हवाले से मैं बात करना चाहूंगी। ब्रिगेडियर साहब, आप समझते हैं कि दहशतगर्दी के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान की ये शिकायत भी रही है और कई बार अपना रेड फ्लैग भी रेज किया है कि अक्रॉस द बॉर्डर जो है वो दहशतगर्द आते भी हैं और दहशतगर्दी भी हो रही है। अब आप क्या समझते हैं कि किस तरह से अफगानिस्तान को इंगेज करना चाहिए, क्योंकि जो टीटीपी के मामलात हैं वो जूं के तू ही हैं? आई थिंक चारों डोमेन में काम हो भी रहा है, होना भी चाहिए। इसमें जस्ट क्विकली हाईलाइट, एक तो मिलिट्री डोमेन है, इसमें दिस साइड ऑफ द बॉर्डर तो देयर इज जीरो टॉलरेंस, और आपने क्रॉस भी देखे, जहाँ जरूरत पड़ेगी तो पाकिस्तान स्ट्राइक करेगा। अभी हार्ड स्टेट की बात भी हो रही है, और इसमें तुर्की की मिसाल है, जब खुद दहशतगर्द, नॉट से खुद, लेकिन पीकेके वगैरह, चाहे इराक हो, सीरिया, उन्होंने जो जोन बनाया हुआ था उसमें आके वो बैठ के करके शामिल। आई डोंट से कि पाकिस्तान। दूसरा, डिप्लोमेटिकली बिल्कुल करें जी, एक तो बायलैटरल है, अभी भी आई थिंक हमारे जो रेप हैं फॉर अफगानिस्तान वो गए हुए थे। उसके अलावा रीजनली आई थिंक काफी प्रेशर डेवलप किया पाकिस्तान सितंबर में, उसके बाद मॉस्को फॉर्मेट हुआ अक्टूबर में पिछले साल, रशिया, सेंट्रल एशिया, ईरान, पाकिस्तान, चाइना ने मिलकर इनको समझाया भी है और वार्निंग दी है। मतलब कि साहब वहीं पे थे जी कि टेररिज्म की फैक्ट्रियां बंद करें, एंड नाउ देयर इज लॉट ऑफ प्रेशर। फिर ट्रंप की भी आई थिंक एक थोड़ा सा टिल्ट हुआ इस तरफ की, शायद हथियार जो है और आईसिस के ऊपर उनका एक कंसेंसस है कि नहीं होना चाहिए। तो उस लिहाज से डिप्लोमेटिकली, बायलैटरली भी, रीजनली भी आप करें। फिर ये है कि जो आई थिंक सोशल है आपका, अभी अनफॉर्चुनेट अफगान खवातीन जो है वो बंद है घरों में। पाकिस्तान ने यहाँ भी रेज किया, ओआईसी लेवल पे भी हो, तो एक प्रेशर बन रहा है। बाकी दोस्त ममालिक हैं गल्फ में, आई थिंक बात सुनी जाती है, तालिबान की, टर्की है, कॉमन फ्रंट समझा सकते हैं, चाइना है। फिर आ जाता है आई वुड से कि जो ट्रायंगल है, क्विकली गो, ये दहशतगर्दी के इसमें 3 कोने हैं, एक दिल्ली में है, एक काबुल में है, और एक है आप ये फ्रंट लाइन इनकी है, चाहे वो आई वाज जस्ट कमिंग टू दैट कि आपकी अगर अफगानिस्तान से ताल्लुकात बेहतर नहीं होंगे तो आप नहीं समझते कि इंडिया इज गोना यूज देम मोर, क्योंकि पाकिस्तान के लिए अनरेस्ट पहले भी एनडीएस के जरिए और रॉ के जरिए करवाया जाता था। जी जी बिल्कुल, अभी यही कि इन तीनों का आपने टैकल करना। अफगानिस्तान का तो इंडिया का, मैं कहता हूँ टाइम इज कट देयर हैंड, टेररिज्म के हैंड है, और उसका तरीका एक ही है, जो दोवल की पॉलिसी है कि इसी कॉइन में आप जवाब दें, और इंशाल्लाह यू विल सी इट इन द नॉर्थ ईस्ट इंडियन पंजाब, ऑक्युपाइड कश्मीर। आप फिर ठीक है, भारत शुड देन पे इन द सेम, पाकिस्तान उसी कॉइन में पे करे, जो भी आपके रिसोर्सेज आप इस्तेमाल करें, और ताकि फिर एक रिकॉयल आए वहां पे, एंड दे शुड बेसिकली। बाकी दोनों दहशत तंजीमों को आपने फ्रंट लाइन पे लड़ना है, जहां लेट्स से कोई हथियार डालता है तो इट इज वेलकम, अदरवाइज दे हैव टू, आई फील दैट दे शुड बी लिमिटेड टू द लास्ट मैच, चाहे वो बीएलए हो चाहे टीटीपी, और इन द एंड ऑफ द ईयर आप देखेंगे जो हार्ड स्टेट की बात हो रही है, इस तरह पाकिस्तान मूव करेगा, उसके अलावा कोई चारा नहीं है। कांट भी कि आके सही, मैं आखिरी कमेंट भी लेना चाहूंगी हसन आपसे, वी हैव हार्डली अ मिनट। हार्ड स्टेट की तरफ जाना होगा, आप ये समझते हैं यही हल है दहशतगर्दी से निपटने के लिए? देखिए, बिल्कुल यू हैव टू, मेरे ख्याल में इससे अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अभी तक हमारी जो सॉफ्ट स्टेट पॉलिसी थी, हमारे इंस्टीट्यूशनल डिके हो रही थी, बाकी जो है आप देखे कोऑर्डिनेशन का फुकदान था, करप्शन का फुकदान था, इंटरनल हमारे जो एडवर्सरीज है, एक्सटर्नल एडवर्सरी है, उनके लिए एक फ्री सा माहौल था कि जी कोई भी आके वो नानी का घर समझते थे कि हर जगह से कहीं से भी है ना उठ के इधर आते थे, कार्रवाइयां भी करते थे। ऊपर से हमारी जो इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी थी वो, इस वक्त मेरे ख्याल में ये डिसीजन लेना चाहिए और अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, और इसमें एक कोऑर्डिनेटेड अगर एफर्ट्स हम करें, जिस तरह अभी ये कार्रवाइयां शुरू हुई है कि टारगेट करो और दिखाओ लोगों को कि यार ये हो गया है, और जहां भी है वेयर एवर दे आर। अभी इस वक्त मेरे ख्याल में पाकिस्तान की कैपेसिटी भी है, हमारी एयर कैपेसिटी भी काफी इंप्रूव हो चुकी है, ग्राउंड कैपेसिटी भी इंप्रूव हो चुकी है, इंटेलिजेंस हमारे पास है। द प्रॉब्लम वाज एन एक्शन। हमारे यहाँ अभी तक मैं समझता हूं कि ये जो सारा मसला है
یہ انیکشن کا ہے اور یہ ایک دوسرے کو پاس آن کرنا ہے کہ جی یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے، یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے. کوئی رسپانسبلٹی لیتا نہیں تھا. وی ہیو ٹو ٹیک دا رسپانسبلٹی اینڈ ٹیک دا ایکشن. دا ریسٹ یہ اتنا مسئلہ نہیں ہے. مجھے تو یہ سمپل ایریٹنٹس لگ رہے ہیں. اٹس ناٹ دیٹ بگ ون کے کانٹ بی ہینڈل. اوکے جی، بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار پارٹیسپیٹنگ. فوکس اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.